کشمکش تھی حضور کو، جو تصادمات تھے، مزاحمت جو ہو رہی تھی، کون سے لوگ تھے، کس قسم کے لوگ تھے جن کے ساتھ یہ واسطہ پڑا ہوا تھا؟ یہ نہ جھکنے والے لوگوں کی کیفیت یہ، جو بدر کے میدان میں ابو جہل کا سر کاٹنے لگے، وہ دو لڑکے تھے، چھاتی پہ بیٹھ کے وہ سر کاٹنے لگے، تو اس نے کہا کہ یہ ذرا گردن نیچے سے کاٹنا یہاں سے، تو انہوں نے کہا یہاں تو یہ ہڈیاں ہیں، اس میں تو بڑی تکلیف ہوگی، یہ کیوں کہتے ہو تم؟ ان کے ہاں یہ رواج تھا کہ میدان جنگ میں جو مرنے والے ہوتے تھے ان کے سروں کو نیزے پہ ٹانگ کے تو ان کا جلوس نکالا کرتے تھے، تو اس نے کہا میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ جب وہ جلوس نکلے گا تو میرا سر باقیوں سے اتنا اونچا نظر آئے گا۔ یہ تھی وہ قوم جس کے ساتھ بالا پڑا تھا کہ اس وقت خواہ میری ہڈیاں کیوں نہ کٹ جائیں اور اتنی تکلیف کیوں نہ ہو جائے، مرنے کے بعد اس جلوس میں میرا سر ذرا اونچا رہے۔ تو یہ سر اونچا رکھنے کی ذہنیت تو ان کے یہاں تک جاتی تھی۔ یہ کہا ہے کہ کیفیت یہ ہوگی جیسی وہ کشف ساق کی ہوتی ہے بھاگنے کی میدان جنگ سے، مصیبتوں کا یہ عالم، اور اس پہ بھی اگر کوئی ان سے کہتا تھا کہ وہ اب بھی جھک جاؤ تو وہ کہتے تھے کہ نہیں بھائی وہ بات ٹھیک ہے، آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے، لیکن یہ ضد تھی، تکبر تھا، استکبار تھا۔ جیسا کہ وہ فرعون کے معاملے میں قرآن نے کہا ہے کہ وہ لوگ دل سے مانتے تھے کہ حضرت موسیٰ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن وہ جو فرعونیت کے نخوت اور تکبر تھی وہ سر نہیں جھکنے دیتی تھی۔ اور دوسری جگہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جب انہوں نے پہلی دفعہ ہی فرسٹ امپریشن میں یہ بات کہی کہ ہم نہیں مانتے، تو پھر اس کے بعد پھر ساری عمر یہی کہتے رہیں گے ہم نہیں مانتے، اس لیے نہیں کہ اس کے بعد وہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی، مان تو جائیں گے ٹھیک ہے، لیکن وہ جو بات کہہ دی تھی ایک دفعہ اب اس بات سے ہٹنے میں اپنی بڑی حزیمت محسوس کریں گے، ندامت محسوس کریں گے۔ یہ جو فالس پرسٹیج کا، جھوٹی عزت کا، عزت الاسم کرتا ہے قرآن اس کو، کہ اس کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ ذہنیت اگر نہ بدلی جائے تو حق اور صداقت کو اگر وہ ذہنی طور پہ سمجھ بھی لیں پہ صحیح ہے، یہ جو احساس ہوتا ہے، یہ تکبر کا احساس، برتری کا احساس، وہ نہیں جھکنے دیتا۔ تو کہا کیفیت یہ ہے کہ وہاں مار کا آرائی میں کیفیت تو کشف ساق تک کی آ جائے گی، کوئی مشورہ بھی دے گا کہ اب بھی تسلیم کر دی جائے، لیکن پھر بھی اس کے اوپر نہیں مانیں گے، جھکیں گے نہیں، وہ تباہی سے بچنے کا سامان اس وقت بھی نہیں کریں گے۔ یہ ہے یہ یستتیون خاشیتن ابصارہم ترہقہم ذلتن، کیفیت یہ کہ شکست سے، ندامت سے آنکھیں جھکی ہوئیں، جیسے یہ بھی محاورہ ہے، روسیاہی جسے کہتے ہیں، ندامت کی، شرم کی، چہرے پہ کالک ملی ہوئی جسے کہتے ہیں، اس قدر ذلیل و خوار۔ وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ، یہ اس زمانے میں جب ابھی انہوں نے یہ شکست نہیں کھائی تھی، اچھے بھلے تھے، اس زمانے میں ان کو دعوت دی جاتی تھی صداقت کی طرف، اسلام کی طرف، اس وقت یہ نہیں مانتے تھے، اب بھی اسی نخوت کے جذبے کے ماتحت یہ کہتے ہیں کہ اب کیا ماننا ہے صاحب۔ یہ جو جذبہ اصل میں نسب کا جذبہ تھا ان کے ہاں، تفاخر نسبی تھی، لیکن یہ اس قدر ان کے رگ و پے میں سرات کر چکا ہوا تھا کہ وہ ہماری تاریخ کے اندر جب ہے، حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب جو تھے، تو وہ تو بہرحال فرقہ دارانہ، مجھے بحث نہیں بحث کرنے کی، میں کہہ رہا ہوں کہ یہ سنیوں کے ہاں کی تاریخ میں تو یہی ہے کہ آپ کے چچا تھے، تعلقات ایسے تھے، تو آخری وقت میں آپ نے ان سے کہا، چچا سے، کہ آپ تو میری زندگی کو آپ کے سامنے گزری ہے، آپ کے ہاتھوں میں میری پرورش ہوئی ہے، آپ جانتے بھی ہیں میری جو دعوت ہے اس کو بھی آپ جانتے ہیں، تو آخری وقت ہے، اب تو اسے تسلیم کر لیجئے۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا یہ ٹھیک ہے کہ میں جانتا ہوں کہ یہ بات سچی ہے،
لیکن اس وقت میں نے اگر تسلیم کیا, قوم یہ کہے گی کہ موت سے ڈر کے ایمان قبول کر لیا اس لیے جانے دو. یہ عین اس قوم کی ذہنیت کی ترجمانی کرتی ہے یہ چیز. اور آج بھی جو بڑے بڑے آپ کو ہاں فنے خاں ہوتے ہیں, ان کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ دل سے وہ مانتے ہیں کہ ٹھیک ہے لیکن جھکنا نہیں چاہتے. اور اصل ذہنیت یہی ہے کہ جب یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ صداقت وہاں موجود ہے تو پھر یہ جھوٹا فخر اور تکبر جو ہے اس سے الگ ہٹ کر اس کے سامنے جھک جائے. اس وقت جھکنا ہی عین بزرگی اور عظمت ہے. لیکن یہ جو ابتدا ہوتی تھی نسلی اور نسبی تفاخر کی ان کے ہاں, اور پھر وہ زندگی کے ہر شعبے میں ان کے ہاں سچ کے ماننے کے راستے میں آڑے آتی تھی, آج بھی وہی کیفیت ہوتی ہے لوگوں کی. کہا یہ ان کی کیفیت. اور آگے یہ بات رسول اللہ سے کہا گیا کہ آپ ان سے نہ گھبرائیے, آپ اپنے پروگرام پر اسی طرح استقامت سے کار فرما رہیے. باقی رہے یہ ایک لفظ ہے فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث, جو لوگ اس کی تکذیب کرتے ہیں صداقت کی اسے میرے انہیں میرے حوالے کر دو. اوف, تو آپ سوچ لیجئے کہ جنہیں پھر ہوا خدا کا حوالہ کر دیا, چھوڑ دو انہیں میرے ہاں سے, میں جن کہنے نا میں آپ پہ سج لاں گا انہاں نال, وہ میں سمجھ لوں گا جو محاورہ ہے تو وہ سج لین دی جڑی گل ہے نا وہ سمجھ لینے میں بات نہیں بنتی. کیوں بیٹی ہو ٹھیک ہے نا. اور کیا انداز ہے بات کہنے کا کہ آپ اپنے پروگرام پہ چلے جائیے, ان کے متعلق وری نہ کیجئے, انہیں میرے حوالے کر دیجئے. آپ سوچ لیجئے کہ پھر جس مجرم کو خدا کے حوالے کر دیا جائے کہ آپ نپٹیے اس نپٹ لیجئے اس سے, تو پھر اس کا اندام کیا ہوگا. کیا انداز ہے قرآن کے بات کرنے کا, انہیں میرے حوالے کر دیجئے صاحب. کیا کروں گا میں ان کے ساتھ, جھپٹ کا ٹینٹرا نہیں دبا دوں گا. بڑی عجیب چیز ہے صاحب, یہ قانون مکافات تو بار بار ہمارے سامنے آتا ہے, انسان کے ہر عمل کا نتیجہ, قوموں کی روش کا نتیجہ, غلط نظام کا نتیجہ, لیکن یہ پہلے دن ہی سامنے نہیں آ جاتا, یہ آہستہ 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 بڑھتی چلی جاتی ہے اس کے نتائج جو ہیں. چھوٹے چھوٹے جھٹکے بھی آتے ہیں غلط نظام کے, وہ شیک کرنا جسے کہتے ہیں, یہ چیز بھی ہوتی ہے کہ اب بھی یہ ممکن ہے سمجھ جائیں, اب بھی اصلاح کر لیں, وہ بڑھتے چلے جاتے ہیں. بتدریج یہ چیز ہوتی ہے, فوری طور پر نہیں ہوتی. اور اسی کو مہلت کا وقفہ ریسپائٹ کہا جاتا ہے. اور وہ اصل میں تو مسلط یہی ہوتی ہے کہ اس دوران میں ادھر سے یہ تاکید ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو کہ ان کے ساتھ معاملات قطع تعلق بھی کر لو, ٹھیک ہے, لیکن قرآن کا پیغام پہنچاتے چلے جاؤ تاکہ یہ بات نہ ہو کہ کوئی اس لیے ہلاک ہو جائے کہ اس تک قرآن کا پیغام نہیں پہنچا تھا. تو یہ جو وقفہ ہوتا ہے جس میں یہ آہستہ آہستہ تباہی کی طرف قوم جا رہی ہوتی ہے, قرآن کا پیغام پہنچانے والوں کی ذمہ داری ہے کہ اس زمانے میں بھی ان تک پیغام پہنچاتے رہیں. ممکن ہے سعید روحیں ایسی ہوں کہ جو پھر اس پہ آ جائیں اور بچ جائیں تباہی سے. یعنی یہ کوئی خدا کا اپنا فائدہ نہیں ہے, یہ جو حق و صداقت والی جماعت ہے ان کے لیے بھی کوئی یہ نہیں کہ ووٹ سے زیادہ آ جائیں گے, تاکہ یہ بچ جائیں تباہی سے. قرآن نے یہ کہا ہے کہ اس پر بھی قطع تعلق معاشرتی تو کر لو ان سے کہ یہ ہیں ہی ایسے, لیکن اس کے باوجود قرآن کا پیغام پہنچاتے جاؤ تاکہ کوئی شخص اس لیے ہلاک نہ ہو جائے کہ حق کی آواز اس کے کان تک نہیں پہنچی تھی. تو گویا یہ جو وقفہ ہوتا ہے مہلت کا
उसमें यही मकसद होता है कि मुमकिन है ये लोग अब भी सआदत में, लेकिन वो नहीं सुनते, सुनते हैं नहीं मानते, उनकी ज़िद, उनकी नखवत, उनका